नैरेटिव्स विद आमिर राना, एनआर टीवी। आपको पता है कि नैरेटिव हमारे इस चैनल के नाम के अंदर शामिल है। तो इन्हें सोचे कि क्यों ना आज नैरेटिव के ऊपर बात की जाए, और ख़ास तौर के ऊपर जो है ये इसराइल और ईरान का जो तनाज़े है उसके अंदर अभी क्या हो रहा है। पहली बात तो ये कि जंगें जो है वो सिर्फ जो है हरबी मैदान में नहीं लड़ी जाती, बल्कि प्रोपेगेंडा नैरेटिव की डोमेन के अंदर भी लड़ी जाती है। लेकिन इसके अलावा भी एक डोमेन है नैरेटिव की, जो पूरी कहानी जो है बता रहा होता है, ये जंग हुई क्यों और वजह क्या है कॉन्फ्लिक्ट की, या अमन है तो वो उसके पीछे उसकी कहानी क्या है। ये अमूमी तौर के ऊपर इसको कहा जाता है कि मेटा नैरेटिव। लेकिन एक ग्रैंड स्टोरी, एक बड़ी कहानी, एक अजीम कहानी जो है पीछे होती है, जो मोटिवेट करती है कौमों को, सोसाइटीज को आगे बढ़ने के लिए, और उस रियासत के की साख को डिटरमिन करने के लिए, उसके समाज को जो है एक सिमत देने के लिए। तो ग्रैंड स्टोरी बड़ी इंपॉर्टेंट मैटर करती है, और हर मुल्क की जो है एक अपनी ग्रैंड स्टोरी है। जितने भी कौमी इवन के हर मुल्क के अंदर भी कई कहानी होती है, उसके ऊपर हम बाद में आएंगे। लेकिन चूंकि हमारा फोकस जो है वो इसराइल और ईरान है, हम उसके ऊपर ज़्यादा बात करेंगे। लेकिन समझाने के लिए, या अपनी समझ के लिए मैं बता दूं कि ये जो पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के खिलाफ जो जंग लड़ी इतनी तवील, बल्कि अभी अभी जारी है, एक दौर के अंदर ये बात होती रही है कि जी हमें काउंटर नैरेटिव नैरेटिव लेके आना है, और ये जो दहशत गर्दों का नैरेटिव है बुनियादी तौर पे इसको हमने चैलेंज करना है, और नैरेटिव लेवल के ऊपर भी इसको हराना है। तो वो बात क्या थी असल में? बात ये थी कि जो दहशतगर्दों ने पाकिस्तान की अजीम कहानी चुरा ली थी, बड़ा नैरेटिव चुरा लिया था, और उसने कहा कि ये जो पाकिस्तान की रियासत है जिस मकसद के लिए बनी थी, उससे इनहराफ कर रही है। और वो मकसद ये था कि पाकिस्तान जो है एक इस्लामी रियासत होनी चाहिए, एक मजहबी रियासत होनी चाहिए। और ये हुकूमत, ये रियासत, इसके सतून ये काम नहीं कर रहे, तो अब हम इसका इनकलाब लेके आएंगे, और इनकलाब के जरिए इसको हटाएंगे। तो फिर हुकूमत ने क्या किया? पहले कोशिश करती रही कि भई उलमा कराम फतवे दें, इसको काउंटर करें कि नहीं, पाकिस्तान अभी भी एक नज़रियाती रियासत है। पाकिस्तान का आइन जो है वो एक इस्लामी आइन है। पाकिस्तान के आइन में जो है मुसलमान की जो है डेफिनेशन है, और पाकिस्तान के अंदर जो भी पीनल कोड है, कवानीन है, वो सारे इस्लाम के तसव्वुरात के ऐन मुताबिक हैं, और कुछ भी पाकिस्तान में गैर इस्लामी नहीं है। ये स्टोरी थी, और पैगाम पाकिस्तान जो है उसका एक ऐसा नुक्ता था, संग मील था, जहाँ पे आके उलमाए कराम ने तौबा करन, किसी ने दिल के साथ इस नैरेटिव को कबूल किया। सब बैठे और उन्होंने कहा कि ये दहशतगर्दों का नज़रिया जो है ये गलत है, और इनका जो कहानी है कि रियासत ने हमारा कोई मेटा नैरेटिव, ये ग्रैंड स्टोरी, अजीम कहानी चुरा ली है, तो ये गलत है। बल्कि ये जो है बुनियादी तौर पे फसादी है, और ये हमारी जो अजीम कहानी को बदलना चाहते हैं, हमारी कामयाबी की और जो कोहेरेंस हमने हासिल की है उसको ये चुराना चाहते हैं। ये तो चले, हमने ज़रा एक पस मंज़र वाज़े करने के लिए बात की है। और अभी भी देखें कि आलम इस्लाम के अंदर जो है वो ईरान और इज़राइल के मसले के ऊपर जो है राय कहीं न कहीं पे मुनक़सिम है। अगरचे डोमिनेंट राय जो है वो तो यही है कि इज़राइल का जो हमला है जस्टिफाइड नहीं है, और जिस खदशे की बुनियाद के ऊपर के ईरान एटम बम बनाने के करीब था, ये बिल्कुल ये फजूल किस्म की ये आर्गुमेंट है, और ये सिर्फ बहाना था। और उसके पीछे एक पूरी कतार आपको नजर आएगी कि सीरिया में क्या हुआ, फिर बाकी रीजन में क्या हुआ, हिजबुल्लाह के साथ क्या हुआ, लेबनान में क्या हुआ। और ये बड़ा प्लान था, एक बहुत बड़ा ग्रैंड डिजाइन, ग्रैंड स्टोरी और ग्रैंड डिजाइन, बड़ी कहानी, और बड़ा जो है आपका मंसूबा। और ये बड़े मंसूबे का हिस्सा था ईरान के ऊपर जो है हमला करना।
ईरान का कहना है कि वो जो उसका न्यूक्लियर प्रोग्राम तो वो नहीं कर रहा, वो तो अपनी आईएईए के जो इंटरनेशनल प्रोसीजर्स हैं उसके मुताबिक चीज़ों को करने की कोशिश कर रहा है। और अगरचे आईएईए ने जो है वो अभी बड़ी क्रिटिकल रिपोर्ट भी जारी की थी, लेकिन इसने हुआ क्या कि अब ये हम जो इस्लामी ममालिक है और ख़ास तौर के ऊपर एक बहुत बड़ा तबका जो है ईरान की स्टोरी के ऊपर बिलीव करता है और समझता है कि इसकी ये जो अजीम कहानी है, ये बिल्कुल सच के करीब तरीन है। और हम ये क्यों समझते हैं? उसकी एक बुनियादी वजह ये है कि चूँकि वहाँ पे शिया इस्लाम होने के बावजूद पाकिस्तान दूसरा बड़ा मुल्क है जहाँ पे शिया आबादी, उससे हट के उनकी एक एफ़िलिएशन ये उनके आम मुसलमान की भी वो समझते हैं कि विक्टिम है। और एग्रेशन का आलमी एग्रेशन का अमेरिका की ईरान के एग्रेशन का जिसमें बहुत सारे मुस्लिम ममालिक भी इनके साथ मिल गए हैं, तो हम तो उनके साथ खड़े हैं। ये एक कॉमन नैरेटिव है और ईरान के हक के अंदर एक होता है। कुछ हैं आवाज़ें वो डाउट करती हैं, वो भी इस्लामी मज़हबी हलकों के अंदर हैं जो गल्फ़ की तरफ, सऊदी अरब की तरफ इन्क्लाइंड हैं। और पाकिस्तान ने तो एक बड़ी सेक्टेरियन वॉर लड़ी है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में भी चीज़ों को देखें तो राय वहाँ पे मुनक़सिम है। और उनको लगता है कि ये जो ईरान की जो कहानी है, ये बेशक इसके साथ ज़ुल्म हो रहा है, लेकिन उसके जो इम्पैक्ट होगा वो बिल्कुल डिफरेंट टाइप का होगा। फिर बहुत सारे लोग पाकिस्तान में पता है मीडिया के अंदर भी एक लेफ्ट की कहानी भी किसी दिन हम करेंगे, पाकिस्तान के लेफ्ट की, ग्लोबल लेफ्ट की, उनकी बड़ी कहानी क्या है और वो क्यों जाके जहाँ पे भी कोई रेजिस्टेंस होती है उसके जहाँ जहाँ मैग्नेट की तरह जाके जुड़ जाती है, वो फिर उसी पैराडाइम के अंदर सोचना शुरू कर देते हैं और आर्गुमेंट करना शुरू कर देते हैं। ये नज़रियाती लोगों का के अंदर भी एक तरकीब है, साख़्त है उनकी, ख़्वाह मज़हबी हों, ख़्वाह लेफ़्ट के हों, राइट के हों, जनूब के, शिमाल के हों, वो चीज़ों को फिर फ्रेम करना शुरू कर देते हैं। तो पाकिस्तान के अंदर भी आवाज़ें आपको पता है कि जी फ़लस्तीन के काज़ के लिए कायदे-आज़म ने ये कहा था और उसको हम रिलेट कर रहे हैं, किस कहानी के साथ? एक अज़ीम कहानी के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, जिसका जो कस्टोडियन है, वो ईरान है। ईरान कहता है मैं फ़लस्तीन के लिए जो ज़्यादा लड़ रहा हूँ और गाज़ा के ऊपर चूँकि आलम इस्लाम साथ था, लेकिन ईरान का ने उसके ऊपर ज़्यादा जो है रद्द-ए-अमल दिया और उसका कस्टोडियन बन गया। गाज़ा से फ़लस्तीन का मसला जो है, वहाँ से कि उस स्टोरी का इस वक़्त कोई भी जो अलम बरदार है, कोई भी उसका वाली वारिस है, तो ईरान है। हमें पता है कि वो सऊदी अरब गल्फ स्टेट जो हैं उनका अब्राहम अकॉर्ड्स के बाद जो है यूएई ने जो साइन किया और उसने अगर एक्सपेंड करना है, तो वो उन्होंने कंप्रोमाइज़ किया है उस एक स्टोरी के ऊपर। अज़ीम कहानियाँ बदलती भी रहती हैं, ज़रूरत के मुताबिक। ये ऐसे ही है कि जब बचपन में आप कहानी सुनते थे, तो दादा-दादी से, नाना-नानी से, वो कभी वो अगर आप दूसरी मर्तबा सुनते तो पिछली कहानी से थोड़ी-सी मुख्तलिफ होती थी, वक़्त बदल जाता था और ख़ास तौर के ऊपर जिस दिन आपको स्कूल से मार पड़ी हो, तो उस दिन तो ज़ाहिर है कि उन्होंने उसमें ऐसा कलर डालते थे उस कहानी के अंदर कि आपके जो मार के जो दुखने वाली जगह है, उनमें भी वो आपको कम से कम मरहम रखा हुआ महसूस होता था। कहानी का बड़ा कमाल होता है, कहानी जो है बड़ा सुकून आवर होती है और आपको एक नई दुनिया के अंदर ले जाती है। तो आइए ज़रा हम देखें कि इज़राइल की भी तो एक कहानी है, एक अज़ीम कहानी है, वो क्या है? और ईरान की कहानी क्या है? इनकी आपस में कोई कहानी मिलती भी है कि नहीं? देखिए, कहानी जो अज़ीम कहानी होती है कौम की, उसके अंदर बहुत सारे इंग्रीडिएंट हैं, लेकिन 4 या 5 तो बड़े इम्पोर्टेंट हैं। तारीख़, कि हमारी तारीख़ ये है। इज़राइल कहता है जी कि अ, हम तो होलोकॉस्ट के सर्वाइवर हैं और हम तो बहुत ही पुराना जो है वो मज़हब है। ईरान कहता है जी कि हम सबसे पुरानी सिविलाइज़ेशन है। यहाँ पे जो साइरस आज़म और दुनिया का पहला हम्मुराबी का कानून यहाँ से इस सरज़मीन से उठा। तो हमने इस दुनिया को दानिश दी है और हमने इसको आइन दिया है। और उसके बाद ये इस्लामिक रेवोल्यूशन वहाँ तक आते-आते कहानी के अंदर कई टर्न मोड़ आते रहते हैं। लेकिन ये कि हिस्ट्री जो है वो बड़ी एक इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है दोनों की ग्रैंड स्टोरी का। उसके बाद आ जाता है कि आपका नज़रिया क्या है? आप हैं क्यों इस दुनिया के अंदर?
تو جیوز کہتے ہیں جی کہ ہم تو خدا کی چنیدہ قوم ہے، یہ آپ کو پتہ ہے وہ کہتے ہیں، اور ہمیں جو ہے وہ ام، تو خدا کے چنیدہ ہیں، اور ہم نے ہی جو ہے وہ اس دنیا کے اوپر تبدیلی لے کے آنی ہے۔ یہ ان کے بڑے گرینڈ نیریٹو کا حصہ ہے۔ تو جو ایران ہے ان کا بھی اسی قسم کا کلیم ہے کہ وہ بھی ایک ڈیوائن مشن کے اوپر ہے۔ مہدی علیہ السلام آئیں گے اور اس کے بعد جو ہے دنیا میں امن ہوگا اور باطل مٹ جائے گا، اور اس کے لیے جو 12واں امام کے لیے وہ منتظر ہے۔ اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ ولایت فقیہ نے ایک پورا گرینڈ نیریٹو تاریخ سے، مذہب سے اس کو کنسٹرکٹ کیا ہے۔ تو دوسرا مذہب، اور دونوں میں ابھی دیکھیے کہ دونوں کی تاریخ، اسرائیل کا جو آرگومنٹ ہے، تاریخی آرگومنٹ ہے، وہ بھی بہت سا ان کے لیے بڑا ایسا ہے کہ امپریسو ہے، بہت پرانا ان کو جا کے جو، اور ایران کا اس سے بھی پرانا۔ پھر تیسرا یہ اسی سے بہت سارے ملک کے جو ہیں وہ ایسا نظریہ تو ان کے پاس نہیں ہوتا، تو وہ ان کا پرپز ہوتا ہے کہ وہ کیا ہے کہ ہم ایک کس قسم کی سوسائٹی بنانا چاہتے ہیں، اور اس میں ہوں گے کیا، اس میں آئین ہوگا، ڈیموکریسی ہوگی نہیں ہوگی، یا ایک پارٹی کی حکومت ہوگی، دو کی ہوگی، کیسے ہوگی۔ تو پرپز کو اسٹیٹس کو ڈیفائن کرتا ہے، ماڈرن اسٹیٹس کو ڈیفائن کرتا ہے، تو یہ بھی نظریے کے دوسری اس کے اندر ہی آتا ہے۔ تو اب دونوں کا بڑا پرپز ہے نا، اسرائیل کا ایک جوش لینڈ جو ہے وہ ایک پیور لینڈ جوز کے لیے، اور ایران کا بھی یہ ہے کہ وہ بھی ایک ایسا سوسائٹی جو ہے وہ کریٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اور ظاہر ہے کہ ایک عالمی شیعہ اسلام کی بھی بات ہوتی ہے، اس کانٹیکس کے اندر ہم نہیں جائیں کیونکہ بات کہیں بہت زیادہ متنازع نہ ہو جائے۔ تو کمپیٹ کر رہے ہیں نیریٹو اپنی گرینڈ سٹوری کے اندر، آج کے دور کے ساتھ کیسے ریلیٹ کرتے ہیں، یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے۔ وہ یہودی ہولوکاسٹ کے ذریعے امپورٹنٹ کرتے ہیں، وہ لنک کرتے ہیں، اور 1979 کے انقلاب کے ذریعے جو ہے وہ حضرت امام حسین کی شہادت سے آ، آ، ہوتے ہوئے، تو 79 جو ہے وہ جو ہے انسپائر کرتے ہیں۔ پھر یہ بھی کہ وکٹم ہوڈ جو ہے وہ بھی بڑا میٹر کرتا ہے کہ جی ہم تو مظلوم ہیں، اور ہر فرد کے اندر بھی یہ ہوتا ہے، انڈیویجل سطح کے اوپر بھی، لیکن یہ قوموں کے اندر بھی ہوتا ہے۔ اور دونوں ایران اور اسرائیل اپنے آپ کو وکٹم کے طور کے اوپر پیش کرتا ہے، ایک ہولوکاسٹ کا وکٹم کے طور پہ پیش کرتا ہے۔ یہ کہ ایران کی جو کہانی ہے یہاں پہ بڑی اسٹرانگ کہانی بن جاتی ہے کہ بھئی میرے خلاف تو جو ہے اسرائیل ہے، پوری دنیا میرے خلاف ہے، سازش کر رہی ہے اور مجھے گھیر لیا ہے۔ اسرائیل بھی کہتا ہے کہ مجھے گھیر لیا ہے سارے مسلم ممالک نے۔ اب یہ اس کے اوپر آرگومنٹ بڑا اسٹرانگ آرگومنٹ ہے کہ بھئی ان کو گھیرا نہیں، آپ ان کے درمیان آ کے جو ہے وہاں پہ آ کے آپ جو ہے براجمان ہو گئے، ان کی جگہ کے اوپر قابض ہو گئے فلسطینیوں کی۔ تو یہ لیکن کمپٹیشن ہے گرینڈ سٹوریز کا، اور اس تصادم کو، پوری جو جنگ ہے اس کو سمجھنے کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے یہ تمام چیزیں، کہ بعض دفعہ جو ہے وکٹم ہوڈ بھی جو ہے بڑا امپورٹنٹ جو ہے کام کرتی ہے۔ اور جو ماڈرن لنک کرنا ہے اس کو ری برتھ بھی کہتے ہیں۔ جس 79 کے اندر جو ہے وہ ظاہر ہے کہ خلافت ختم ہو گئی تھی ترکی میں، عثمانیہ ایک سنی خلافت تھی، تو اور جو فاطمید جو خلافت تھی وہ بہت پہلے ختم ہو چکی ہوئی تھی۔ تو 79 جو ہے وہ ایک ری برتھ تھا ایک شیعہ اسلامی ریاست کے لیے۔ تو وہ بھی بڑا لنک کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ جو سمپتھی اور کہانی جو ہے پھر اس سویلائزیشن کے ساتھ، اس دور کے ساتھ، اس تاریخ کے ساتھ جو ہے جڑ جاتی ہے۔ پھر مورل جواز بھی بڑا ضروری ہوتا ہے۔ تو اسرائیل بھی کہتا ہے جی کہ ہم تو اپنے واپس جو آئے ہیں، یہ ہم یہ نہیں ہے کہ اچانک سے اٹھ کے کہیں سے آگے، یہ تو ہمارے اپنے باؤ اجداد کی زمین تھی، اور یہیں پہ جو ہے یروشلم کے اندر جو ہے ہمارا کیپٹل تھا، یہیں سے ہم نے ایک تبدیلی کی، خدا کے بندوں کی تحریک ہے اس کے اندر ہوگی۔ اور یہی جو کمال جو ہے وہ اس کا ایران کا مورل جو آرگومنٹ ہے کہ ہم تو بنیادی طور کے اوپر اینٹی امپیریلسٹ ہے، اس لیے امپیریلسٹ فورسز جو ہیں ہمارے خلاف ہو گئی ہیں، بے شک وہ یو ایس ہو، امریکہ ہو، اسرائیل ہو۔ تو یہ
ہیں ان کی کہانیاں آپس میں چلتی رہتی ہیں۔ وکٹم ہوڈ کا ہم نے ذکر کیا، اور اس سے یہ بڑی کہانی سے کرنا کیا چاہتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہوگا یہ صرف آپ کو متاثر کرنا چاہتے ہیں؟ اس کہانی کے اوپر وہ جو ہے اپنی ڈپلومیسی بھی بلڈ کرتے ہیں، پالیٹکس جو ہے اس سے ایکسٹریکٹ ہو رہی ہوتی ہے، وہ اپنی حمایت دنیا سے اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اب چونکہ اسرائیل کی کہانی جو ہے یورپ سے لنکڈ ہے، ہولوکاسٹ سے لنک ہے، جرمنی سے شروع ہوئی، یورپ سے ہوتی ہوئی، اور ان کے مغرب کے دل کا ایک بہت بڑا زخم ہے ہولوکاسٹ، تو ان کے یہودیوں کی بات کے ساتھ ذرا سمپتھی ہو جاتی ہے، ان کی گرینڈ سٹوری کے ساتھ جو ہے وہ سمپتھی ہو جاتی ہے، ایران کے ساتھ نہیں ہوتی۔ ایران کی جو ابھی ولایت فقیہ کی جو کہانی ہے وہ تو 79 سے شروع ہو رہی ہے، اور وہ ہوئی ویسٹ کے خلاف۔ امریکہ کو برطانیہ کے جو پٹھو ایک حکومت تھی رضا شاہ پہلوی کی، بادشاہ تھی، اس کو ختم کر کے جو ہے وہ آ، آئے تھے۔ تو اس لیے ایک تو ویسٹ کو وہ بھی ہم غصہ، اور ان کو لگتا تھا رضا شاہ پہلوی کی حکومت وہ بڑی ویسٹرن ہے اپنی آؤٹ لک کے اندر، اپنا سوشل ویلیوز کے اندر جو ٹرانسفارمیشن وہ کر رہے تھے شاہ فہران، اس کے کانٹیکس کے اندر۔ تو یہ تمام چیزیں ساتھ چلتی رہی ہیں، تو ایران کی کہانی ملتی نہیں ہے۔ اور پھر چونکہ اس دور میں فنڈامنٹلزم کی بات شروع ہو گئی تھی، اور اس وقت 79 کے اندر سوویت اور افغان جنگ بھی چل رہی تھی، سعودی عرب کا رول بھی اس کے اندر بڑھ گیا ہوا تھا، تو ایک طرف سے تو شیعہ اسلام کی بات ہونا شروع ہوئی، اس کے لیے عالمی ایجنڈے تشکیل دیے جانے لگے، تو ادھر سے پھر جہادی جو ہے مختلف مسلم ریاستوں کے جو حمایت یافتہ، انہوں نے بھی سر اٹھانا شروع کیا، اور ایک کمپیٹیبل ٹائپ کے آبجیکٹو کے ساتھ آئے، اگرچہ ان کے مقاصد بالکل ایک دوسرے سے الگ تھے۔ تو پاکستان کہاں ہے اس کہانی کے اندر؟ پاکستان کی تو ایران کے کہانی خاصی مختلف کہانی ہے، باوجود کہ آ، تاریخ کے بہت سارے ڈانڈے آپس میں ملتے ہیں، اور مذہب کا بھی ایک پہلو ہم نے آلریڈی ذکر کر لیا، لیکن جو پاکستان کی کہانی تو ابھی شروع ہی 47 کے اندر ہوئی، اور وہاں پہ جو ہمارا تقسیم کے وقت جو وائلنس ہوا اس کے اوپر ہے۔ ایران کی کہانی تو بہت پرانی ہے، سائرس اعظم سے، اور پھر وہ حضرت امام حسین علیہ السلام سے جو ہے وہ اس کو اس سلسلے کو جوڑتے ہیں، اور پھر یہ کہ 79 میں بھی جو اینٹی ویسٹرن جو انہوں نے کہا کہ ہم نے تو ایک CIA بیک حکومت کو جو ہے وہ ختم کیا تھا، اور پاکستان کی جو وکٹم ہوڈ کی کہانی ہے وہ ایران کی کہانی سے کافی مختلف ہے۔ پاکستان جو ہے وکٹم ہے انڈیا کی پالیسی کا، اور ایک نظریاتی جو سرحد مملکت بنی، تو پوری انڈین سینٹرک ہماری اس ریجن کی کہانی ہے پاکستان کی کہانی، یہ گلوبل اسلام کی کہانی نہیں ہے۔ اور یہ کہیں سے بھی نہ تو سعودی عرب کی کہانی کے ساتھ ملتی ہے، اور نہ ہی ایران کی کہانی کے ساتھ ملتی ہے، لیکن جو ایران کی کہانی ہے وہ جو ہے وہ کہتی ہیں کہ ہماری کہانی تو یہ ہے کہ ہم تو ویسٹ امپیریلزم کے خلاف ہیں، ہم تو دنیا میں ظلم کے خلاف ہیں، ہم تو جو ہے وہ ایک بڑا انقلاب لے کے آئے ہیں، اور اس انقلاب کو ہم آگے لے کے جائیں گے۔ تو ایمبیشس گلوبل ہے، ریجنل ہے، اس لیے اس کی پراکسس ظاہر ہے کہ جو جس قسم کا نظریہ ہوگا، جس قسم کی کرافٹ ہوگی، مائنڈ سیٹ ہوگا گرینڈ سٹوری کا، تو وہی آگے لے کے چلے گا۔ تو پاکستان کی تو کہانی مختلف ہے، پاکستان کی تو میموری جو ہے دکھوں سے بھری ہوئی ہے، پارٹیشن کے بعد جو ہے 71 میں جو ایسٹ پاکستان کا علیحدہ ہونا، لیکن ایران کی کہانی جو ہے وہ بہت پرانی کہانی ہے، تو ہمارے زخم تازہ ہے، ہمارا ویسٹ کے ساتھ بھی کوئی بہت بڑا اختلاف نہیں رہا، اور ہم سیٹوں سینٹوں میں بھی رہے، اس وقت ایران بھی وہاں پہ تھا۔ ایران کی کہانی، آج کی کہانی جو ہے وہ بے شک وہاں کے جو ملا ہے اس نے کیپچر کی ہے، ری ڈیفائن کیا ہے اس کو، اور اس میں اس کا ایک کہانی کے ایک حصے کے اوپر اس کی لڑائی ہے، جو سیکولر اور ماڈریٹ ایرانی ہے، جو ولایت فقیہ کے حق میں نہیں ہے، وہ ایک پرشین سویلائزیشن سے اپنے آپ کو لنک کرتے ہیں، اور جو ملا کا جو ایران ہے وہ اس کہانی کو بھی اپنے انداز سے اس کو کیپچر کرنا چاہتا ہے، انٹرنلی بھی کچھ کہانیوں کے اوپر جھگڑا چل رہا ہوتا ہے، اور مختلف قوتیں جو ہیں اس کہانی کو چرانے کی کوشش کرتی ہیں۔ بات لمبی ہو گئی ہے، پاکستان میں بھی بہت ایک کی کہانی بھی جو گرینڈ کہانی
مختصر سو ہم نے کی، لیکن یہ بڑی کمپلیکس کہانی ہے پاکستان کا میٹا نیریٹو، اس پہ کسی دن بات کریں گے۔ لیکن یہ کہ جب آپ ایران اور اسرائیل کی جنگ کو دیکھ رہے ہیں تو یہ ضرور دیکھ لیں کہ یہ جو گرینڈ سٹوریز ہیں ان کے پیچھے کیا ہے، اور آپ جو ہے کسی کی گرینڈ سٹوری سے کیوں متاثر ہو رہے ہیں۔ یہ آ، آپ کی اپنی سوابدید ہے متاثر ہونے یا نہ ہونے کی، لیکن کہانی جتنی دلچسپ ہو اس میں اتنا ہی انٹرسٹ ہوتا ہے، اور اتنے ہی اگر آپ کو ایران کی کہانی اچھی لگ رہی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اب پاکستان کے اندر تو ظاہر ہے کہ پوری فضا ایران کے حق کے اندر ہے، اور جہاں بھائی میڈیا کے اوپر بھی بات کریں گے کہ میڈیا میٹا نیریٹیوز گرینڈ سٹوری بنانے میں کیا کردار ادا کرتا ہے، تو بات لمبی ہوتی جا رہی ہے، یہیں پہ روکتے ہیں، اس نیریٹو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، پھر کسی وقت دوبارہ سے ہم عظیم کہانی کی بات کریں گے، اور انڈیا کی اور پاکستان کی کہانی کا بھی ایک تجزیہ و جائزہ لیں گے۔